You're watching City News 24/7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم. حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم. مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے. مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے. خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا. خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا. دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے. دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات، عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پرنور موقع پر ہر سال کی طرح اس سال بھی زیارت آثار مبارک کروائی جا رہی ہے. بروز 12 ربیع الاول شریف 30 اکتوبر 2020 بروز جمعہ بعد نماز ظہر تا مغرب بعد مغرب لنگر عام کا اہتمام رہے گا. بمقام خانقاہ قادریہ رضویہ پلر نمبر 238 بیسائیڈ لین ٹی ایس پیراڈائز فنکشن ہال سلیمان نگر راجندر نگر حیدرآباد. حضرات، تبرکات جس میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نورانی چادر مبارک، زلف مبارک، موئے مبارک، قدم پا نالین مبارک، حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی چادر مبارک، خلفائے راشدین رضی اللہ تعالی عنہما کے موئے مبارک، امام حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما کے موئے مبارک، چادر مبارک، حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ کے موئے مبارک، حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کے موئے مبارک، حضور سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کے موئے مبارک، چادر مبارک، حضور سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے زلف مبارک، حضرت صوفی عبد الشکور رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے موئے مبارک، چادر مبارک، حضور امام احمد رضا خان اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے موئے مبارک، حضور مفتی اعظم عالم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے موئے مبارک اور دیگر بزرگان دین کے چادر مبارک و تبرکات کی زیارت کروائی جاتی ہے. عورتوں کے لیے پردے کا نظم رہے گا. حضرات، آپ اپنے دوست و احباب کے ساتھ کثیر تعداد میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں.